کراچی کے حالات جس طریقے سے بد سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں، ان حالات کو دیکھتے ہوئے اس کی منظر کشی کرنے کی کوشش کی ہے میں نے۔ یہ تیرا کراچی، یہ میرا کراچی، یہ ہم سب کا کراچی، یہ ہمارا کراچی۔ تھی پیدائش میری یہاں کی، ہوتی تھی گنڈا گردی یہاں بھی، حالات تھے کشیدہ یہاں کے، جنگل سا قانون تھا یہاں بھی، آئی جب طاقت رینجرز میں یہاں کی، ہوا سکون کم ہوئی قتل و غارت یہاں بھی، لوٹا اس شہر کو سیاست کے نام، کپڑا روٹی اور نہ مکان، نہ پانی دیا نہ سڑک دی، نہ ایمبولینس دی نہ پارک دیا، دی ہے اس شہر کو کھلے عام چرسی ملتے ہیں سر عام، نہ دیا اس شہر کو کچرے کا نظام، رشوت ہے عام قانون برائے نام، چوری چکاری ہے عام شہری ہے پریشان، وقت گزرتا گیا سیاسی وابستگی تبدیل ہوتے رہے، نعرے ہیں سب کے عام کرتا کوئی نہیں کام، اب کچھ کرنا پڑے گا ہمیں ہی گھر سے نکلنا پڑے گا، لینی ہوگی ذمہ داری کرنا ہوگا کام، قائد سے جو وعدہ لیا تھا کرنا ہوگا وہ کام، یونٹی فیتھ اینڈ ڈسپلن۔